جس طرح سے ہم نے پہلے آپ کو بولا کہ موسمیات نے پہلے ہی پریڈکشن دی تھی کہ 29 اور 30 کے درمیان پہاڑی علاقوں کے ساتھ ساتھ میدانی علاقوں میں برف گرے گی, وہی ہم اس سمے پیر کی گلی میں موجود ہیں جہاں پر کچھ سمے پہلے برف جو کیا وہ شروع ہوئی ہے. آپ کو بالکل بتا دوں کہ یہ پیر کی گلی کا روڈ ہے اور مغل روڈ کی بات اگر کریں مغل روڈ کو جو کہ ہے روک دیا گیا ہے. آپ ابھی لائیو تصویریں دیکھ رہے ہیں کس طرح سے یہاں پر جو کہ ہے تیز ترین برف جو کیا شروع ہوئی ہے. آپ بالکل دیکھ سکتے ہیں کہ چاروں طرف سے سفید ہی سفید نظر آ رہا ہے. آپ کو پل پل کی خبریں ہم پہنچانے کی کوشش کریں گے, جب تک کے لیے آپ بنے رہے نا. Oh.